السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وسلم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن أربعة أشهر وعشرا فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف والله بما تعملون خبير. صدق الله العلي العظيم. وبلغنا رسول النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. سورہ بقرہ کی آیت نمبر 234 اور اس آیت مبارکہ کے تعلق سے کچھ بات گزشتہ اتوار اس اگلی تفسیر میں کچھ باتیں عرض کی تھی کہ رب تبارک و تعالیٰ نے یہاں عدت وفات کا ذکر فرمایا کہ وہ عورتیں جن کے شوہر وفات پا جائیں، تو رب فرماتا والذین یتوفون منکم، تم میں سے جو لوگ وفات پا جائیں، ویذرون ازواجا، اور وہ اپنی بیویوں کو چھوڑ جائیں، وہ بیویاں یتربصن بانفسہن اربعۃ اشہر وعشرا، وہ اپنے آپ کو 4 مہینہ 10 دن تک روکے رکھے، یعنی عدت میں رہے گی، زینت زیب و زینت کرنے سے، رنگیلے بڑکیلے کپڑے پہننے سے، سرما کاجل لگانے سے، اور لوگوں میں باہر خوشبو لگانے سے. ویسے خوشبو لگا کر باہر نکلنا تو ویسے بھی حرام ہے، اور اس کی ہم نے تفصیلی بات کی تھی، اور اسی طرح باہر نکلنے سے، یہ ساری چیزوں سے وہ پرہیز کرے گی، جتنے غیر محرم ہیں ان سے بھی وہ پرہیز کرے گی. تو بہرحال یہ وہ اپنے آپ کو اپنے گھر میں بند کرے گی، اپنے آپ کو گھر میں روکے رکھے گی 4 مہینہ 10 دن تک. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا حکم ہے ایسی عورت کے لیے جس کا شوہر کا انتقال ہو گیا ہو. یہاں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا والذین یتوفون منکم، تم میں سے جو وفات پا جائیں. یہ وفات پانا معنی میں مرنے کے معنی میں مر جائیں، جو بھی وفات پا جائیں، تو فوت ہونا، چھوڑ دینا، جو دنیا چھوڑ کر جاتا ہے ہم کہتے ہیں وہ فوت ہو گیا یا کہ وہ وفات پا گیا. اور وفات کا معنی، ویسے وفا یفی سے بنا ہے، وفات اس کا معنی ہوتا ہے وعدہ وفا کرنا، وعدہ پورا کرنا. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ تم میں سے جس شخص کی مدت، جو ٹائم تھا وہ پورا ہو گیا، جو اس کا وعدہ تھا وہ وفا ہو گیا، مطلب جتنا اس کی قسمت میں، تقدیر میں رزق لکھا ہوا تھا، جتنی اولاد لکھی تھی، جتنی بیویاں لکھی تھی، جتنی عمر لکھی تھی، یہ جتنی ساری چیزیں اس کی تقدیر میں لکھی تھی وہ مکمل ہو گئی، تب وہ دنیا چھوڑ کر رخصت ہوا. تو ایسے لوگ اب اس میں اور ہم میں، یعنی یہ ہمارے لیے ہیں کہ تم میں سے جو بھی شخص وفات پا جائیں ان کی بیویاں عدت گزارے 4 مہینہ 10 دن. لیکن یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ حکم نافذ نہیں ہوتا. اس کے تعلق سے کچھ باتیں میں انشاءاللہ آگے بیان کروں، ورنہ یہی بیان کروں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب اس دار فانی سے رخصت ہو گئے، تو ہم مریں تو ہم مر جاتے ہیں، ہم فوت ہو جاتے ہیں، لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات حیات النبی ہیں، وہ حیات برزخ. آپ جیسے دنیا میں باحیات تھے ویسے ہی آخرت میں اور اپنی قبر میں بھی باحیات، یعنی دنیاوی زندگی ہی کی طرح آپ کی قبر میں بھی زندگی ہے. اور اس پر بہت سی دلیلیں بھی ہیں. خود اللہ کے رسول کی حدیث مبارکہ مصنف عبدالرزاق میں یہ حدیث تھی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مٹی پر حرام کر دیا کہ وہ انبیاء اکرام کے جسموں کو کھائے. ہمارے تمہارے جسموں کو جب دفن کیا جاتا ہے تو مٹی کھا جاتی ہے، کیڑے مکوڑے کھا جاتے ہیں، ہماری ہڈیاں بچ جاتی ہیں، اور کچھ سالوں کے بعد وہ ہڈیاں بھی زمین میں پگھل جاتی ہے، زمین اسے بھی کھا جاتی ہے. پہلے تو یعنی کچھ سالوں کے بعد نکالا تو ہاڑ پنجر نکل سکتا تھا، لیکن کچھ زیادہ سال گزر جائیں تو پھر تو ہڈیاں بھی نہیں نکلے گی، پھر تو صرف پاؤڈر ہی نکلے گا ہمارا، اور وہ بھی پتہ نہیں کہ کس کا پاؤڈر ہے، آپ پہچان بھی نہیں پائیں گے. لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات حیات طیبہ دنیاوی حیات کی طرح، جیسے آپ دنیا میں تھے ویسے ہی آپ قبر میں بھی، اور ویسے ہی آخرت میں بھی آپ کی حیات ہوگی. اس پر حدیث معراج میں حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ کے رسول نے ان کی قبر میں کھڑے ہو کر نماز پڑھتے ہوئے دیکھا، اور اسی طرح سے سارے انبیاء اکرام مسجد اقصیٰ میں اللہ کے رسول کے پیچھے جمع ہوئے اور ان کا استقبال کیا، نماز پڑھی. تو یہ حیات انبیاء اکرام، انبیاء اکرام زندہ ہوتے ہیں، اور جیسے اس امت کے شہداء کے لیے حیات ہے حیات برزخی، ویسے ہی انبیاء اکرام کے لیے بدرجہ اولا اور افضل ان کے لیے حیات ہے. بہرحال اچھا، پھر ہماری یعنی فوت ہونے میں اور انبیاء اکرام کے اس دنیا سے رخصت ہونے میں فرق یہ ہے،
کہ ہم اگر مر جائیں تو ہماری بیویاں دوسرا نکاح کر سکتی ہیں، اللہ کے رسول کے پردہ فرمانے کے بعد بھی ان کی ازواج مطہرات کسی اور سے نکاح نہیں کر سکتی. اب اس میں یعنی اگر کوئی یہ کہے کہ وہ تو ام المومنین ہے، وہ تو امہات المومنین ہے، مومنین کی مائیں ہیں، تو ماں سے تو نکاح ویسے ہی نہیں ہو سکتا. اس لیے نہیں ہو سکتا، ایسا نہیں، وہ تو مقام و مرتبے کے اعتبار سے ماں کہا گیا، اور مقام و مرتبے میں وہ ہماری ماؤں سے بھی افضل ہے اور ان کا زیادہ حق ہے، ماں سے بھی زیادہ حق ہے. تو مقام و مرتبے کے اعتبار سے انہیں ام المومنین، مومنوں کی ماں کہا جاتا ہے. ورنہ تو اگر وہ واقعی میں مومنین کی جو حقیقی ماں ہوتی ہے، اسی طرح کی اگر ماں ہوتی تو پھر جب سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہو جائے، اچھا ان کی یعنی کہ ازواج مطہرات کی جو اولادیں ہوں، ان سے جو اولادیں ہوں، ان کا نکاح بھی کسی سے نہیں ہوگا، کہ ماں کی جو اولاد ہوگی وہ ہماری بھائی بہن ہو جائے گی، تو امت کے لیے ان سے نکاح کرنا جائز نہیں رہے گا. اور دوسری بات یہ کہ وراثت بھی اللہ کے رسول کی کسی کو نہیں ملتی، امت میں سے کسی کو بھی، آپ کی اولاد میں کسی کو وراثت نہیں ملتی. کیوں؟ اس لیے کہ وراثت تو اس کی تقسیم ہوتی ہے جو فوت ہو جائے، جو چھوڑ جائے، یہاں تو وہ معاملہ بھی نہیں. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات ہمیشہ ہمیشہ کے لیے آپ ہی کی ازواج ہیں، آپ کی وفات کے بعد بھی وہ کسی اور سے نکاح نہیں کر سکتی، کہ چونکہ وہ ازواج ہیں، وہ ان کی بیویاں ہیں قیامت تک کے لیے، اور جنت میں بھی آپ ہی کی بیویاں بن کر رہیں گی. اس لیے اچھا اگر اللہ کے رسول نے کسی سے نکاح کیا، شادی کی، اور پھر اسے طلاق دے دی، تو پھر امت میں سے کوئی شخص اس سے نکاح کر سکتا ہے؟ تو نکاح کر سکتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ وہ حقیقی ماں نہیں، حقیقی ماں ہو تو اس سے کبھی بھی نکاح نہیں ہو سکتا، چاہے باپ اسے طلاق دے یا طلاق نہ دے، ہم اس سے نکاح کر ہی نہیں سکتے جب حقیقی ماں ہوگی تو. لیکن اگر یعنی حقیقی ماں سے مراد یہ کہ اگر سوتیلی ماں ہو، اور اگر ہمارے باپ نے، اگر کسی کے باپ نے، کسی شخص نے کسی عورت سے نکاح کیا اور اس سے ہمبستری کی، تو وہ ان بچوں کی اگرچہ حقیقی ماں نہیں ہے، سوتیلی ماں ہے، اور پھر اس آدمی نے اس عورت کو طلاق دے دی، تب بھی ان بچوں کے لیے اپنی سوتیلی ماں سے نکاح کرنا جائز نہیں. تو اگر ماں کا معاملہ ہوتا، ماں والی بات ہوتی کہ ماں کی وجہ سے نکاح نہیں کر سکتے، تب تو پھر یعنی کہ سرکار طلاق دے دیتے، اس کے بعد بھی ان سے نکاح کرنا جائز نہ ہوتا، لیکن ایسا نہیں ہے. تو بہرحال یہ نکاح حرام ہے، وہ اس لیے کہ اللہ کے رسول کی زوجیت میں وہ برقرار ہے اور باقی ہے. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جتنی اولاد ہیں حد خدیجۃ الکبریٰ سے ہیں، تو وہ ساری اولادوں کا نکاح دیگر لوگوں سے، حد عمر نے نکاح کیا، حد عثمان غنی سے دو یعنی بیٹیوں کا نکاح ہوا، اسی طرح سے حد علی کا نکاح. تو یہ ساری اگر امت کی ماں ہوتی تو ماں کی بیٹیاں بہن ہو جائیں گی، تو پھر بھائی بہن میں نکاح کرنا حرام ہو جائے گا. تو بہرحال کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات اور آپ کی وفات کے بعد کا بھی جو معاملہ ہے وہ ہمارے جیسا معاملہ نہیں. اچھا سرکار کی وفات کے بعد ازواج مطہرات تو تارک الدنیا ہو گئی، یعنی یہ کہ انہوں نے بالکل زیب و زینت بھی چھوڑ دی، وہ کسی کے لیے تیار نہیں. کیوں تیار ہوں؟ جن کے لیے تیار ہوتی تھی وہ اب دنیا میں موجود نہیں ہے. تو اب یعنی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد آپ کے ازواج مطہرات جو ہیں وہ بالکل سادہ لباس میں رہتی اور تارک الدنیا، جیسے آج یعنی کہ اولیاء اللہ جیسے زندگی گزارتے ویسے انہوں نے بھی زندگی گزاری، دنیا سے کچھ زیادہ لینا دینا نہیں. حضرت عائشہ صدیقہ کی بارگاہ میں لوگ آتے جاتے رہتے تھے مسئلے مسائل پوچھنے کے لیے، وہ عظیم فقیہ ہیں اور امت کو آدھا علم حضرت عائشہ سے حاصل ہوا، تو وہ پردے کے پیچھے سے جواب دیتی تھی. اچھا ایک بات اور سرکار کی حیات پر، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات پر، کہ حضرت عائشہ کے حجرے میں جب سرکار کو دفن کیا گیا، وہاں آرام فرما ہوئے آپ، تو اب اس کے بعد جو ہے حضرت عائشہ وہاں آتی تھی اللہ کے رسول کے مزار پر، آپ کی قبر پر آتی بیٹھتی، دعائیں کرتی، جاتی، آتی جاتی رہتی تھی. پھر ابو بکر صدیق یعنی وہاں دفن کیے گئے، تب بھی آتی اور کہا کرتی تھی، پہلے کہتی تھی کہ میں یہاں آتی ہوں تو کیا پردہ، میرے شوہر ہی تو ہیں. پتہ چلا کہ ابھی تک زوجیت کا رشتہ ٹوٹا نہیں، جبکہ ہم مرتے ہیں تو ہماری بیویوں سے ہمارا رشتہ نکاح ختم ہو جاتا ہے، اور وہ پھر دوسروں سے عدت کے بعد نکاح کر سکتی ہے. لیکن حضرت عائشہ فرماتی ہے کہ میرے شوہر ہی تو ہیں، تو پتہ چلا کہ ہاں وہ اب بھی شوہر ہیں اور قیامت تک شوہر رہیں گے. اور اسی طرح سے ابوبکر صدیق کو دفن کیا گیا، تب بھی آتی جاتی اور کہتی تھی کیا ہے،
میرے والد ہیں اور میرے شوہر ہیں، میرے والد اور میرے شوہر تب بھی آتی رہی. پھر حضرت عمر کو دفن کیا گیا تو پھر آنا بند کر دیا، وہ تو قبر میں ہیں، اب پر یہاں قبر میں ہیں، زمین کے نیچے ہیں، پردے کی کیا ضرورت. لیکن حضرت عائشہ جانتی تھی وہ اپنی قبروں میں بھی باحیات ہیں، اور میں آؤں گی تو وہ مجھے ایسے ہی دیکھیں گے جیسے دنیا میں دیکھا کرتے تھے. تو آج یعنی وہ تو پردے میں ہیں، لیکن میں اگر آؤں تو ان کی نگاہ میں انہیں نہیں دیکھ سکتی، وہ تو مجھے دیکھ سکتے ہیں، تو پھر پردہ لازم ہے. تو حضرت عمر کے دفن کے بعد آپ نے وہاں جانا بند کر دیا. تو بہرحال اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ یہ عورتیں اپنے آپ کو 4 مہینہ 10 دن تک رو کے رکھیں. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ عورتیں رو کے رکھیں، مرد کیوں عدت نہیں گزارتا؟ عورت عدت گزارتی ہے، عورت 4 مہینہ 10 دن بیٹھی رہے، مرد کیوں نہیں بیٹھتا؟ اگر عورت مر جائے تو مرد کیوں نہیں بیٹھتا عدت وفات میں؟ تو اس کی وجہ یہ ہے کہ مرد میں وہ ساری چیزیں نہیں پائی جاتی جو عورت میں پائی جاتی. عورت کا معاملہ ایسا ہے کہ مرد یعنی کہ اگر مرد کا انتقال ہوتا ہے اور عورت زندہ ہے تو عورت کا نکاح کسی اور سے ہو سکتا ہے، وہ کرنا چاہے تو کرے گی. تو اب ابھی وہ عدت میں ہے، یعنی کہ ابھی رشتہ نکاح عدت کے اعتبار سے تھوڑا سا رشتہ باقی ہے، اور وہ عدت میں بیٹھی ہے اس لیے کہ اگر اس مرنے والے شوہر سے اگر اسے حمل ہو تو پتہ چل جائے، ورنہ اگر نہ ہو تو 4 مہینہ 10 دن کی ایسی مدت ہے کہ جس میں صاف ہو جائے گا کہ ہاں پیٹ میں بچہ نہیں ہے. آج کل تو خیر مشینری وغیرہ ہے کہ ہم جانچ کر سکتے ہیں، لیکن پہلے کے زمانے میں تو مشینری وغیرہ نہیں تھی. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو ہے 4 مہینہ کی مدت رکھی ہے کہ 120 دن میں بچہ تیار ہو جاتا ہے، اور 120 کے بعد یعنی 4 مہینہ 10 دن میں وہ حرکت بھی کرنے لگتا ہے، ہلنے بھی لگتا ہے. تو کہتے ہیں یہ پتہ چل جاتا کہ بچہ ہے یا نہیں. پیٹ اگر بڑا ہوا ہے تو وہ تو گیس کی وجہ سے بھی بڑھ سکتا ہے یا کسی اور پرابلم کی وجہ سے بھی بڑھ سکتا ہے، حیض کا رکنا تو وہ کسی اور بیماری کی وجہ سے بھی رک سکتا ہے. لیکن یہاں یعنی کہ 4 مہینہ 10 دن کے بعد تو بچے کی حرکت شروع ہوگی، تو اب کنفرم ہو جائے گا کہ وہ حاملہ ہے یا نہیں ہے، اس لیے 4 مہینہ 10 دن رکنے کا حکم ہوا. پھر دوسری بات یہ کہ اسے سوگ منانا ہے، اسے سوگ منانا ہے. کیوں سوگ منانا؟ یہ شوہر کے لیے سوگ نہیں ہے، عورت کے لیے سوگ ہے. آدمی سوگ نہیں منائے گا، عورت سوگ منائے گی 4 مہینہ 10 دن کے لیے. کیوں؟ کہتے ہیں اس لیے کہ عورت جو ہے اس آدمی کے نکاح میں تھی، تو وہ آدمی اس کا سرپرست تھا، اس کا والی تھا، اس کا ذمہ دار تھا، اس کا خرچہ اٹھاتا تھا، اسے کھلاتا پلاتا تھا، اور وہ شوہر کی ذمہ داری تھی. تو نکاح اور وہ اس کا شوہر، تو کہتے ہیں شوہر جیسی نعمت سے محروم ہو گئی، اور اس کا ایک والی، اس کے سر پر جو سایہ تھا اللہ نے اسے عطا کیا تھا، وہ سایہ اس کے سر سے اٹھ گیا، اسے کھلانے پلانے والا چلا گیا، اس کی دیکھ بھال اور حفاظت کرنے والا چلا گیا. تو اس غم میں اللہ کی اس نعمت کے زائل ہونے کی وجہ سے وہ سوگ منائے. اور ہم مرد تو اگر بیوی کا انتقال ہو گیا، اور ویسے بھی سبھی رشتہ داروں کے لیے، سارے لوگوں کے لیے 3 دن کا سوگ ہے. یعنی ہمارے گھر میں اگر، اس سے پہلے بھی شاید یہ مسئلہ بیان ہوا ہے کہ اگر ہمارے گھر میں کسی کی وفات ہو گئی، انتقال ہو گیا، تو پھر وہ سارے بیوی تو 4 مہینہ 10 دن بیٹھے گی، لیکن اس کے علاوہ جتنے رشتہ دار ہیں وہ صرف 3 دن سوگ منائیں. سوگ منانے کا مطلب یہ ہے کہ اچھا کپڑا نہ پہنے، ہے نا، چڑک بھڑک یعنی اس طرح رنگین کپڑے نہ پہنے، اور آنکھوں میں سرما خوشبو لگانا، یا یہ کہ خوشیاں منانا، اس طرح کے کام 3 دن نہ کریں، 3 دن. اور 3 دن کے بعد سوگ منانا جائز نہیں، شریعت نے منع فرمایا، اللہ کے رسول نے فرما دیا کہ 3 دن کے بعد بیوی کے علاوہ 3 دن سے زیادہ کسی کے لیے سوگ جائز نہیں ہے. تو اب ہمارے معاشرے میں ایسے بہت سے لوگ ہوتے ہیں کہ گھر میں میت ہوئی، اب 4 مہینہ 6 مہینہ ہو گئے، عید آئی تو کہتے ہیں ہمارے یہاں تو نئے کپڑے نہیں سلائے جائیں گے، ہمارے یہاں تو عید نہیں منائی جائے گی. کیوں؟ اس لیے کہ گھر میں فلاں کی وفات ہو گئی تھی. ارے فلاں کی وفات ہوئی، بیٹے کی ہو چاہے باپ کی ہو یا جس کی بھی ہو، گھر والوں کے لیے سوگ منانا جائز نہیں ہے. سوگ یہ جائز نہیں ہے کہ اچھے کپڑے نہ پہننا. کیوں؟ اس لیے کہ میت ہوئی. اگر میت نہ ہوئی ہوتی تو پھر اچھا کپڑا پہنتا، اچھا کھانا نہ بنانا چونکہ میت ہوئی ہے، اور اگر نہ ہوئی ہوتی تو بناتا. یہ ہے سوگ. ہاں البتہ آپ کے دل میں غم ہے، آپ اپنے باپ کو، اپنی ماں کو یاد کرتے ہیں، اپنے بھائی کو یاد کرتے ہیں، اپنی اولاد کو یاد کرتے ہیں، اور اس میں غم یعنی ہوتا ہے، آپ کو تکلیف ہوتی ہے، یاد کر کے آپ کو رونا آ جاتا ہے، تو یہ سوگ نہیں ہے. یہ جائز ہے، یہ کر سکتے ہیں اور یہ جائز بھی ہے. لیکن اب جب عید آئی تو اللہ کی مہمانی کا دن ہے، تو پھر اس دن اپنے آپ کو اللہ کی نعمتوں سے روکو مت،
سوگ صرف تین دن صرف تین دن, اس سے زیادہ نہیں. صرف عورت کے لیے یہ ہے کہ وہ 4 مہینہ 10 دن سوگ منائے گی. تو اس سے ایک بات یہ پتہ چلتی ہے کہ جب اللہ کی کوئی نعمت حاصل ہو تو ہم خوشیاں مناتے ہیں, تو وہیں اللہ کی کوئی نعمت ہم سے زائل ہو جائے اس پر ہمیں افسوس ہونا چاہیے, ہمیں اس پر غم ہونا چاہیے. اللہ نے عورت کو اس نعمت شوہر کے زائل ہونے پر, چلے جانے پر 4 مہینہ 10 دن کا سوگ دیا. تو اسی طرح اگر اللہ کی کوئی نعمت, مثال کے طور پر صحت و سلامتی, اگر بندہ بیمار ہو جائے تو اسے غم کرنا چاہیے کہ میں اللہ نے جو نعمت صحت عطا فرمائی تھی وہ چلی گئی. حالانکہ بیمار اگر, یعنی سخت بیماری ہو کوئی خطرناک, تو غم کرے, ورنہ تو پھر تھوڑی موٹی یا چھوٹی موٹی بیماریاں ہو وہ تو اللہ کی رحمت ہے. اب بخار آ گیا, سردی ہو گئی, کھانسی ہو گئی, نزلہ, یہ تو اللہ کی رحمت ہے اور ہونی چاہیے. یہ تو کہ اس کی وجہ سے ہمارے گناہ جھڑ جاتے ہیں, تو یہ تو ہونا چاہیے بہرحال. اور اسی طرح سے اگر کوئی طاعت چھوٹ گئی, مثال کے طور پر 5 وقت کا نماز, اگر اس کی کوئی ایک نماز چھوٹ گئی, قضا ہو گئی, تو اسے اس پر افسوس ہونا چاہیے, یار آج میری ایک نماز قضا ہو گئی, اس پر اسے افسوس ہونا چاہیے کہ یہ اللہ کی نعمت تھی. اسی طرح سے اگر کوئی روزہ چھوٹ گیا یا اس طرح کی کوئی طاعت اگر اس سے چھوٹ گئی تو اسے اس پر افسوس ہونا چاہیے کہ اللہ کی یہ نعمت مجھ سے چھوٹ گئی. آگے رب ارشاد فرماتا فَإِذَا بَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ, پھر جب یہ لوگ اپنی مدت کو پہنچے, اپنی مدت کو یعنی کہ 4 مہینہ 10 دن کی مدت کو پہنچ جائے, فَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ فِيمَا فَعَلْنَ فِي أَنفُسِهِنَّ بِالْمَعْرُوفِ, رب فرماتا ہے تو اب تم پر گناہ نہیں, اے والیوں, اے وارثوں, اے مومنوں, اے عام مسلمانوں, اے حاکموں, جو بھی ہیں, یہ جتنے ہیں سب حاکم بھی اس میں آ گئے, جو متولی ٹرسٹی ہیں یا جو قوم کے بڑے ہیں, جو بڑے ہیں جن کی چلتی ہے وہ بھی اس میں آ گئے, عام مسلمان بھی اس میں آ گئے, اور سارے لوگ گھر کے رشتہ دار بھی اس میں آ گئے, جو ولی ہیں وہ بھی اس میں آ گئے. کہتے ہیں کہ جب یہ اپنی مدت کو پہنچ جائے تو تم پر کوئی گناہ نہیں اس میں جو وہ اپنے لیے بھلائی کے ساتھ کریں, بالمعروف نیکی کے ساتھ جو کام کریں وہ اپنے لیے, یعنی عورتیں جب عدت سے باہر ہوئیں اب انہوں نے اچھا لباس پہنا, انہوں نے زیب و زینت کی, اپنے آپ کو سجایا سنوارا, اور نکاح کی طرح یعنی نکاح کے لیے کوئی یعنی تلاش ہے کہ بھائی کسی سے کہا کہ بھائی دیکھنا میرے لیے کوئی رشتہ, کہتے ہیں اب اے والیوں یا اے حاکموں یا اے عام مسلمانوں تم پر اس میں کوئی گناہ نہیں, اس پر گناہ نہیں ہے, تم پر کیا گناہ ہوگا. ہاں لیکن اس سے یہ بات پتہ چلتی ہے کہ عدت میں, جب وہ عدت میں تھی اس موقع پر وہ عدت سے باہر نکل جائیں, 4 مہینہ 10 دن عدت میں نہ بیٹھے, یا وہ زیب و زینت اختیار کرے, سرما لگائے, تیل لگائے, خوشبو لگائے, یا باہر نکلے, یا بات چیت غیروں سے کرے, یا نکاح کی بات چیت کرے, تو ان ساری چیزوں سے روکنا سب یعنی جس میں استطاعت ہو اس پر لازم ہے, چاہے ہاتھ سے روکے چاہے زبان سے روکے. عام مسلمانوں کے لیے بھی اجازت ہے کہ وہ اس سے روکے, یعنی کسی کو دیکھا باہر نہیں کری ہے, اس کی ابھی عدت ختم نہیں ہوئی, تو جو بھی مسلمان اسے بول سکتا ہو وہ اسے بولے کہ جا اندر بیٹھ, تیری عدت ابھی ختم نہیں ہوئی. ایک بخاری شریف کی روایت ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی, انہوں نے ایک عورت کو دیکھا کہ انہوں نے یعنی کہ ابھی کچھ ہی دن ہوئے تھے ان کی شوہر کی وفات کو, ابھی کچھ دن ہوئے تھے کہ وہ اچھا لباس پہن کر تیار ہو گئی, بالکل سج دھج کر تیار ہو گئی, اور وہ وہاں آئے دیکھا کہ یہ عورت تیار ہو کر یعنی تیار ہوئی ہے, ان کے گھر میں آئے اور دیکھا یہ تیار ہوئی, تو کچھ رشتے میں تھی, انہوں نے کہا کہ اے فلانی تو ابھی تیرے شوہر کو مرے ہوئے کچھ دن ہوئے ہو, تو تیار ہو گئی اور تو چاہتی ہے کہ کوئی تجھے نکاح کا پیغام دے اور تجھ سے نکاح کرے, تو اس لیے تو تیار ہوئی کہ کوئی تجھے دیکھے اور تجھے نکاح کا پیغام دے, تجھ سے شادی کرے, حالانکہ تیرے لیے یہ جائز نہیں ہے, ابھی تیری عدت ختم نہیں ہوئی. وہ عورت کہتی ہے کہ میں نے کہا ایسے نہیں مانوں گی, میں اللہ کے رسول سے پوچھوں گی. تو وہ گئیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں اور جانے کے بعد کہتے ہیں میں نے اپنے جو لباس تھا ان چادر وغیرہ وہ ڈھانپ لی, اپنے اوپر اوڑھی, چونکہ باہر نکلنا تھا تو چادریں اوڑھ کر نکلتی تھی, کہتے ہیں میں نے اوڑھی اور نکلی, اللہ کے رسول کی بارگاہ میں پہنچی اور سرکار سے مسئلہ پوچھا کہ یا رسول اللہ میرے شوہر کی اتنے دن پہلے وفات ہوئی ہے اور میں حاملہ تھی, جب وہ ان کا انتقال ہوا تو میں حاملہ تھی, میرے پیٹ میں بچہ تھا اور اب وہ بچہ پیدا ہو گیا, تو کیا میرے لیے عدت ہے یا ختم ہوئی؟ سرکار نے فرمایا وضع حمل کے ساتھ ہی تیری عدت بھی ختم ہو گئی, اب تو نکاح کرنا چاہے تو کر سکتی ہے, تو سجنا سنورنا چاہے, اچھے لباس پہننا چاہے پہن سکتی ہے. تو یعنی اس سے پتہ چلتا ہے کہ عورت جو ہے جب عدت سے فارغ ہو گئی,
عدت ختم ہو گئی تو اب وہ اچھا لباس بھی پہن سکتی ہے، سج سنور سکتی ہے، اور اگر یعنی کسی کو کوئی اگر نکاح کا پیغام دینا چاہے تو اسے نکاح کا پیغام بھی دیا جا سکتا ہے۔ تو کہتے ہیں اب یہ والیوں سے حکم ہو رہا ہے یا حاکموں یا عام مسلمانوں سے کہ تم پر اس میں کوئی گناہ نہیں ہے اس بارے میں جو وہ اپنے لیے نیکی شریعت کے مطابق کوئی کام کرے، اس میں تم پر کوئی گناہ نہیں ہے، اب کرنے دو، اب اس سے کرنے دو۔ یہاں تک کہ اگر وہ کسی سے شادی بھی کرتی ہے تو عدت کے بعد وہ کر سکتی ہے، اس میں تم پر کوئی گناہ نہیں، تو تم اسے کچھ بھی منع نہ کرو۔ واللہ بما تعملون خبیر، اور اللہ تبارک و تعالیٰ جو کچھ تم عمل کرتے ہو اسے جانتا ہے۔ اس بما تعملون خبیر، جو کچھ عمل کرتے ہو اچھا کرو اسے بھی جانتا ہے، برا کرو اسے بھی جانتا ہے۔ اگر عدت میں تم نے جو منع چیزیں ہیں وہ کی، اللہ اسے بھی جانتا ہے، اور اگر تم نے عدت کے بعد اگر اس طرح کا کام کیا اور نکاح کیا تو یہ اچھی بات ہے، اللہ اسے بھی جانتا ہے۔ اگر تم نے عدت والی کو عدت میں بٹھایا، اسے روکا، نکلنے نہ دیا، اللہ اسے بھی جانتا ہے۔ اور اگر تم خاموش رہے، بہت سے لوگوں کا یہ مزاج ہوتا ہے کہ وہ کہتے ہیں کیا ہے آپ نے کیا بولنا ہے، اس کو جو کرنا ہو کرے، اس سے جو کرنا ہو کرے، آپ نے کیوں بولے اس کو، کون بولے؟ تو یہ مزاج اگر آپ میں بولنے کی طاقت ہو یا آپ میں ہاتھ سے روکنے کی طاقت ہو تو آپ پر لازم ہے کہ آپ اسے بولیں، آپ اسے روکیں، ٹوکیں، یہ آپ پر لازم ہے۔ اللہ کے رسول کے حدیث مبارکہ کا سرکار ارشاد فرماتے ہیں کہ تم میں سے کوئی شخص جب کوئی بری بات دیکھے تو اسے چاہیے کہ وہ اسے اپنے ہاتھ سے روکے۔ ہاتھ سے روکے مطلب اس کا ہاتھ پکڑ کر روک دے یا مار کر روکے، یہ ہاتھ سے روکنے کا مطلب۔ اگر اللہ کے رسول فرماتے ہیں اگر وہ ہاتھ سے روکنے پر قادر نہ ہو تو پھر کم سے کم زبان سے روکے، اور یعنی بول کر روکے کہ بھائی یہ برا کام ہے، ایسا مت کرو، ایسا کرو، تو بول کر روکے، زبان سے روکے۔ اور اگر زبان سے بھی نہ روک سکتا ہو، اتنا کمزور، تو کم سے کم دل میں تو اس چیز کو برا سمجھے کہ یہ برا، یہ جو کر رہا ہے وہ برا ہے، میں بول نہیں سکتا ہوں لیکن دل میں اسے برا جانے۔ اللہ کے رسول فرماتے ہیں یہ ایمان کا سب سے کمزور، سب سے کمزور حصہ ہے، بہت کمزور۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے واللہ بما تعملون خبیر، اور اللہ تبارک و تعالیٰ جو کچھ تم کرتے ہو اللہ اسے جانتا ہے۔ یہ تھی سورۃ بقرہ آیت نمبر 234۔ انشاءاللہ آئندہ کی آیت آئندہ اتوار میں بیان ہوگی۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم۔